اگر شادی میں غیرت ہوے تو سارا شادی کام کرتے ہیں تو کون جانتے ہیں یہ ہائی کار اگر شادی میں ساری ہر شام بھی بن دی غلط نہ بنانے سر بیران بیرا کٹے پڑے یہ نو سکول جڑا ہن بیٹھا کرے ہیں یہ سکول سارا شفٹی کی تھا ٹھیک ہے میرے کو کاغذ بنا